अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में खुश आमदेद। मेरा नाम कामरान यूसुफ है। उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिल सकें। आज जिक्र करेंगे एक दफ़ा फिर जो हाल ही में मौलाना फजलुर रहमान ने अफ़गानिस्तान का दौरा किया था, और वहाँ पर जो एक तो बहुत सी उनकी मुलाकातें हुई, लेकिन जो सबसे अहम मुलाकात उनकी तालिबान के अमीर हैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा के साथ कंधार में हुई। उस मुलाकात के हवाले से आज मेरे पास कुछ एक्सक्लूसिव इन्फॉर्मेशन है। और मौलाना साहब ने जो पाकिस्तान में जिन हुकाम से वो राब्ते में थे, या जो आकर उन्होंने वापस अभी तक की ब्रीफिंग दी है, तो मुझे ज़राए से पता चला है कि जो भी उनकी वहाँ पर बातचीत हुई, उसमें जो तालिबान के अमीर हैं हैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा, उन्होंने पाकिस्तान के नाम क्या पैगाम भेजा, और उन्होंने टीटीपी के हवाले से क्या इकदामात किए हैं, या क्या जो एडवाइजरी है वो जारी की है। तो उस हवाले से आपको मैं चाह रहा था कि अपडेट करूं। जो तफसीलात मुझे पता चली हैं कि एक तो मौलाना फजलुर रहमान को, जो तालिबान के अमीर हैं, उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि जो टीटीपी वाला मामला है, इसका बेहतर हल तो यही है कि इसको मुज़ाकरात के ज़रिए हल किया जाए। और जो तालिबान के अमीर हैं, उनका ये मानना था कि देखें कि आप भी मुसलमान हैं, और जो टीटीपी वाले हैं ये पाकिस्तानी भी हैं और ये भी मुसलमान हैं, तो मुसलमान आपस में भाई भाई हैं, तो बेहतर है कि इस मामले को मुज़ाकरात के ज़रिए हल किया जाए। अब ज़ाहिर है कि इस वक्त जो रियासत पाकिस्तान है, ये तो उनका मौक़िफ़ नहीं है, और पाकिस्तान के जो भी फैसला साज हैं वो ये समझते हैं कि जो कलअदम तरीके तालिबान पाकिस्तान के जो लोग हैं, दहशत गर्द हैं, ये तो दायरा इस्लाम से ही खारिज हैं, और उसके अलावा इनके साथ किसी भी तरह की बातचीत नहीं हो सकती। बट नेवरदलेस जो पैगाम अफ़गान तालिबान के अमीर ने थ्रू मौलाना फजलुर रहमान पाकिस्तान के हुकाम को दिया, उसमें इसी बात पर जोर दिया कि पाकिस्तान को कोई रास्ता निकालना चाहिए कि मुज़ाकरात के ज़रिए इस मामले को हल किया जाए। और अगर पाकिस्तान इस हवाले से कोई इक़दामात लेगा, तो यकीनी तौर पर जो अफ़गानिस्तान और अफ़गान तालिबान की हुकूमत है, वो पाकिस्तान की मदद करने के लिए तैयार है। दूसरा जो सबसे अहम इसके हवाले से पाकिस्तान को पैगाम दिया गया है थ्रू मौलाना फजलुर रहमान, और उसमें जो तालिबान के अमीर ने यह कहा है कि उनकी तरफ से जो कलअदम तरीके तालिबान पाकिस्तान है, उनको ये ज़रूर कहा गया है कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो ये दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ हैं वो बंद करें। या इन अदर वर्ड्स, मुझे जिस सोर्स से पता चला, कि आप कह लें कि पंजाबी में जिस तरह एक वो कहावत है कि टीटीपी के चीफ ने बुनियादी तौर पर सॉरी जो तालिबान के अमीर हैं, उन्होंने जो टीटीपी की क़यादत है उनको ये पैगाम भिजवाया है कि आप समझदारी से काम लें, और ज़रा जो पंजाबी में जिसे कहते हैं कि हाथ हौला रखें, यानी कि जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और सिक्योरिटी फोर्सेस के ख़िलाफ़ आप हमले कर रहे हैं, उसके हवाले से नज़रसानी करें। अब इसके हवाले से जो पाकिस्तानी हुक्काम हैं, एक तो जो भी पैगामात वहाँ से मौसूल हुए हैं, उसका वो जायज़ा ले रहे हैं, और अभी तक की जो असेसमेंट है कि उसमें कोई नई बात अफ़गान तालिबान की तरफ से पाकिस्तान के साथ नहीं की गई कि इस मसले को कैसे हल करना है। और दूसरा, पाकिस्तान मुतमईन नहीं है। जो पैगाम भिजवाया है कि यानी कि वो ये कह रहे हैं कि क्योंकि अभी अफ़गान तालिबान के ऊपर और अफ़गानिस्तान के ऊपर पाकिस्तान की तरफ से दबाव है, क्योंकि जब ये पाकिस्तान जो टीटीपी है हमले करती है, उसकी ज़िम्मेदारी कबूल करती है, पाकिस्तान फिर दबाव डालता है अफ़गान तालिबान के ऊपर। तो इसको सामने रखते हुए शायद अफ़गान तालिबान एक बीच का रास्ता ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं। यानी कि जो तालिबान के अमीर हैं वो कम्प्लीटली ये नहीं कहते कि जो टीटीपी है वो तमाम जो कार्रवाइयाँ इस तरह की बंद भी करे, और फिर इसका कोई मुस्तकिल हल निकाला जाए। जो पैगाम या पाकिस्तान जिसको असेस कर रहा है, वो उससे यही लगता है कि क्योंकि उनके ऊपर दबाव आया है, तो वो ये कह रहे हैं कि आप कह लें कि एक आज़ाना रिक्वेस्ट कर रहे हैं टीटीपी से कि देखें हमारे ऊपर दबाव है, तो आप ज़रा हाथ जो है वो हौला रखें। यानी कि बेशक शायद हमले करते रहें, लेकिन जो हमलों में तेज़ी आपने हालिया महीनों में दिखाई है, हालिया हफ्तों में, उसके हवाले से नज़रसानी करें आप। इसके ऊपर ही पाकिस्तान को सबसे बड़ा एतराज़ है, क्योंकि पाकिस्तान ये टीटीपी वाले मामले का मुस्तकिल हल चाहता है। पाकिस्तान ये नहीं चाहता कि सिर्फ जब उनके ऊपर दबाव आए अफ़गान तालिबान के ऊपर, और फिर कुछ अरसे के लिए वो टीटीपी से कहें कि जी आप जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ हैं उनको रोक दें या उसमें कमी ले आएँ। पाकिस्तान का ये मौक़िफ़ है कि इसका कोई परमानेंट हल निकालना है। तो इस हवाले से पाकिस्तान जो है वो अभी तक जो पैगाम जो मैसेजिंग हुई है तालिबान अमीर की तरफ से, उससे मुतमईन नहीं है। रही बात जहाँ तक मुज़ाकरात करने की है कि जी टीटीपी वाले भी मुसलमान हैं, आप भी मुसलमान हैं, मुसलमान भाई भाई हैं,
تو پاکستان کا یہ موقف ہے کہ ہم نے مذاکرات کر کے بھی دیکھے ہیں، جب 2022 میں افغان طالبان نے ہی یہ مذاکرات میڈیٹ کروائے تھے، اور اس کا جو تجربہ ہے پاکستان کا وہ بالکل بھی اچھا نہیں رہا، اور اس کو سامنے رکھتے ہوئے پاکستان کا یہ خیال ہے کہ ان کے ساتھ کسی بھی طرح کے مذاکرات نہیں ہو سکتے۔ ہاں، اگر مذاکرات ہوں گے بھی یا کوئی اس کا ادر دین دا یوز آف فورس کو وے آؤٹ ہے، تو وہ افغان طالبان حکومت کو ہی نکالنا ہے، اور پاکستان اگر بات کرے گا تو وہ افغان طالبان حکومت کے ساتھ ہی کرے گا۔ تو یہ اہم اس حوالے سے ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، لیکن ابھی بھی جو پاکستان ہے، پاکستان کے حکام ہیں، وہ افغان طالبان کے جو امیر ہیں ان کے ان پیغامات کا اور جو بھی میسیجنگ انہوں نے کی ہے تھرو مولانا فضل الرحمان، وہ اس کا جائزہ لے رہے ہیں۔ جو مولانا فضل الرحمان ہیں، ایٹ لیسٹ انہوں نے جو پاکستانی حکام کو یہاں آ کر بتایا، وہ تو خوش ہیں، وہ مطمئن ہیں کہ ان کی جو بات چیت افغانستان میں افغان طالبان کے امیر ہوں یا پھر جو باقی ان کی قیادت ہے اس کے حوالے سے وہ مطمئن ہیں۔ لیکن ظاہر ہے کہ ایز اے ان پرائیویٹ کیپیسٹی اپیرنٹلی تو وہاں پر گئے تھے، اور کچھ لوگوں کا یہ بھی خیال ہے کہ مولانا صاحب کیونکہ ماضی میں ان کے اوپر بھی جو قاتلانہ حملے ہوتے رہے ہیں، اور ان کے لیے خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے اندر کیمپین چلانا ایک چیلنج رہا ہے، تو کچھ مبصرین کا یہ بھی خیال ہے کہ ایک اس دورے کا مقصد مولانا فضل الرحمان کا اس بات کی ضمانت لینا تھا افغان طالبان سے کہ جو ان کے امیدوار ہیں، جو ان کی جماعت ہے جو کیمپین کرے گی، تو ان کو جو ٹی ٹی پی ہے یا اس سے جڑے جو دوسرے گروہ ہیں افغانستان سے آپریٹ کرتے ہیں، وہ ان کو نشانہ نہیں بنائیں گے، اور جو افغان طالبان کی حکومت ہے وہ ٹی ٹی پی کو اور اس سے جڑے جو دوسرے گروہ ہیں ان کو باز رکھے گی کہ وہ ان کی جماعت کو نشانہ نہ بنائے۔ تو اس اعتبار سے شاید جب مولانا صاحب مطمئن نظر آتے ہیں تو وہ مے بھی اپنی جماعت کا مفاد دیکھ رہے ہیں، لیکن ایز فار ایز جو لارجر ایشو ہے ٹی ٹی پی والا، اس کو اگر آپ سامنے رکھیں تو اس حوالے سے پاکستان کا خیال ہے کہ جو بھی ابھی تک جو موقف سامنے آیا ہے افغان طالبان کا، اور خاص کر کے جو افغان طالبان کے امیر ہیں، وہ ماضی سے کوئی مختلف نہیں ہے، یعنی کہ وہ اسی بات پر زور دے رہے ہیں کہ پاکستان ان کے ساتھ ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کرے، حالانکہ پاکستان یہ واضح کر چکا ہے کہ وہ ٹی ٹی پی کے ساتھ کسی بھی طرح کے مذاکرات نہیں کرے گا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ ایونچولی اس کا آؤٹ کم کیا نکلتا ہے، کیونکہ جب سے مولانا فضل الرحمان افغانستان کے دورے پر گئے تھے اور جب واپس آئے ہیں تو اپیرنٹلی تو ابھی کچھ جہاں تک بیانات کی بات ہے اس میں ایک ضرور ہے کہ کم از کم افغان طالبان کی حکومت کی طرف سے کوئی اس طرح کے سخت بیانات ہمیں دیکھنے کو نہیں مل رہے، تو کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ بھی ایک پازیٹیو موومنٹ ہے، اور لیکن جو لارجر ایشو ہے کہ اس مسئلے کا حل کیسے نکالنا ہے، اس کا ابھی تک کوئی جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ تسلی بخش جو جواب ہے وہ افغان طالبان حکومت کی طرف سے نہیں ملا، کیونکہ پاکستان مذاکرات نہیں کرنا چاہتا، اور افغان طالبان کے پاس مذاکرات کے علاوہ کوئی اور جو اس وقت وے آؤٹ نہیں ہے۔ کچھ اطلاعات یہ بھی آ رہی تھی کہ شاید پاکستان جو افغان طالبان کے امیر کے پیغام سے مطمئن نہیں ہے، اور جو ابھی بھی جو بھی ڈپلومیٹک ریلیشن شپ ہیں پاکستان کے افغانستان کے ساتھ، اس کو فردر ڈاؤن گریڈ کر رہا ہے۔ یعنی کہ اس کی ایک ایگزامپل جو تورخم سرحد ہے وہ 3 روز سے بند ہے، اور اس کے بند ہونے کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان نے دو کہ فیصلہ تو پرانا تھا کہ اب جو افغانستان کے جو ڈرائیور ہیں جو اس تورخم کے ذریعے جو تجارت کرتے ہیں، تو ان کے لیے انہوں نے پاسپورٹ جو ہے وہ لازمی قرار دیا ہے، یعنی کہ اگر بے شک پاکستانی ویزا نہ بھی ہو، ایٹ لیسٹ ان کے پاس جو پاسپورٹ ہونا چاہیے، صرف اسی صورت میں وہ جو افغان ڈرائیورز ہیں وہ پاکستان کے ذریعے تجارت کر سکتے ہیں۔ جب پاکستان نے اس فیصلے پر عمل درآمد شروع کرنے کا فیصلہ کیا آج سے 3 روز پہلے، تو اس کی ریٹیلیشن میں پھر افغانستان کے حکام نے بھی جو پاکستانی ڈرائیورز ہیں ان کو افغانستان آنے سے روک دیا، جس کی وجہ سے 3 روز ہو گئے ہیں یہ جو تورخم سرحد ہے وہ بند ہے۔ دو کہ جو بارڈر حکام ہیں ان کا کہنا ہے کہ دونوں طرف سے مذاکرات ہو رہے ہیں اور اس کا کوئی حل نکالا جا سکے گا۔ کچھ جو مبصرین ہیں اس کا جو تعلق ہے وہ جوڑ رہے ہیں جو اوور آل ریلیشن شپ ہے بٹوین پاکستان اینڈ افغانستان، اور شاید پاکستان مطمئن نہیں ہے افغانستان کی طرف سے جو بھی ابھی تک اقدامات کیے ہیں ٹی ٹی پی کے خلاف یا ٹی ٹی پی کے حوالے سے، تو اس لیے پاکستان یہ تورخم کی جو سرحد ہے وہ بند کر کے افغان طالبان کو ایک واضح پیغام دینا چاہ رہا ہے۔ لیکن دوسری طرف جو پاکستان کے حکام ہیں وہ ان خبروں کی تردید کرتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ بالکل ایسا نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کا یہ جو فیصلہ ہے ون ڈاکیومنٹ رجیم کا، یہ پاکستان نے ایک پرنسپلی یہ فیصلہ کیا ہے، اور اب اس پر عمل درآمد کرنا شروع کیا، اور
جو افغان طالبان کے حکام ہیں وہ بھی اس بات سے ٹو این ایکسٹینٹ ایگری کرتے ہیں کہ اسمگلنگ اور جو انلیگل ٹریڈ ہے اس کو روکنے کے لیے یہ بہتر ہے کہ کسی ایک نظام کے تحت یہ جو تجارت ہے اور اس کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے. بٹ جو ایشوز ہیں اس وقت کافی کمپلیکیٹڈ ہیں. بٹ نیورتھلیس پاکستان اس وقت جو بھی افغان طالبان کے امیر ہیں اس کے بیان کا فردر جائزہ لے رہا ہے، لیکن ابھی تک یہ اسیسمنٹ کے مطابق پاکستان مطمئن نہیں ہے. پاکستان کا خیال ہے کہ اس سے یہ جو ٹی ٹی پی والا معاملہ ہے یہ حل نہیں ہونے والا. آج کے ویلاگ سے اتنا ہی. آپ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.